حضرت امام شافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ مجھے صوفیاء کے دو جملوں نے بڑی روشنی دی ہے۔ صوفیاء جب گفتگو کرتے ہیں تو ان کی گفتگو مشاہدے پر مشتمل ہوتی ہے۔ عالم جو کہتا ہے وہ سن کے کہتا ہے، کلندر ہرچ گوئے دیدہ گوئے، اللہ والے جو کہتے ہیں وہ دیکھ کے کہتے ہیں، ان کے تجربات گہرے ہوتے ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود حضرت بشر حافی کے پیچھے بھاگتے تھے، تو کسی نے ان کو کہا کہ آپ اتنے بڑے عالم ہیں اور حضرت بشر حافی کے پیچھے بھاگتے ہیں، تو حضرت امام احمد بن حنبل فرمانے لگے کہ احمد بن حنبل جس رب کو مانتا ہے بشر حافی اس رب کو جانتا بھی ہے، میں تو صرف مانتا ہوں لیکن وہ اسے جانتا بھی ہے۔ اس لیے صوفیاء کے جو مشاہدے ہوتے ہیں وہ بڑے گہرے ہوتے ہیں۔ تو امام شافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں صوفیاء کی دو باتوں نے مجھے بڑی روشنی دی ہے، ان میں سے ایک بات کہ الوقت سیف قاطع، کہ وقت کاٹنے والی تلوار ہے۔ وقت کو جو صوفیاء نے بیان کیا ہے وہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا ہے، وہ کہتے ہیں وقت ایسے ہے جس طرح کاٹنے والی تلوار ہو، تو اگر تلوار کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے تو جو آپ کاٹنا چاہیں گے وہ کاٹیں گے، اور اگر آپ تلوار کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیتے تو تلوار آپ کو کاٹ دے گی۔ تو اس طرح اگر آپ وقت اپنے کنٹرول میں کر لیں گے اور وقت کا اچھا مصرف بنا لیں گے تو پھر آپ وقت کاٹیں گے، نہیں تو وقت آپ کو کاٹ دے گا، چونکہ وقت ٹھہرتا نہیں ہے۔ تو کہتے ایک بات تو صوفیاء کی یہ ہے جس نے مجھے بہت سارا نفع دیا، اور دوسری بات یہ کہ صوفیاء فرماتے ہیں کہ اپنے نفس کو نیکی کے کاموں میں لگا دو، حق کے کاموں میں اپنے نفس کو مشغول کر دو۔ اگر تم نفس کو اچھی راہوں پہ لگا دو گے تو تم اس سے فائدہ حاصل کر لو گے، لیکن اگر تم نے نفس کو کسی کام پہ نہ لگایا تو نفس تمہیں کسی کام پہ لگا دے گا اور اس کا کام باطل ہوگا جس پہ تم کو لگا دے گا۔ تو قبل اس سے کہ نفس تمہیں کسی برائی پہ لگا دے تم اپنے نفس کو کسی نیکی پہ لگا دو۔ تو کہتے ہیں صوفیاء کی ان دو باتوں نے مجھے بڑا ہی فائدہ دیا ہے۔ تو وقت جو ہے یہ ایک تلوار ہے جو کاٹ کے رکھ دیتی ہے، اگر اس تلوار کو آپ اپنے ہاتھ میں لے لیں تو پھر حالات کی سنگینیاں کاٹ لیں گے، پھر دکھوں کا کلیجہ چیر لیں گے، پھر مشکلات اور مصائب کو کاٹ لیں گے، پھر سنگلاخ راہیں زندگی کی ان کو کاٹ کر کے آپ کامیابی کے زینے پہ پہنچ جائیں گے، لیکن اگر آپ وقت کی تلوار کو نہ پکڑا تو وقت کی تلوار آپ کو کاٹ کے رکھ دے گی۔ تو یہ ایک ایسا جملہ ہے جس نے وقت کی اہمیت پر جو ہے وہ خوبصورتی کے ساتھ تشریح کی ہے۔